الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. سورة البقرہ کی آیت نمبر 275 میں ربا یعنی سود کی حرمت کا بیان ہے. ربا کا لفظی معنی ہوتا ہے بڑھنا، زیادہ ہونا، اور اصطلاح میں ربا سے مراد وہ معین یا فکسڈ اضافہ ہے جو فکسڈ ریٹ کے مطابق اصل رقم سے زیادہ لیا جاتا ہے، یعنی وہ معین اضافہ یا فکسڈ ریٹ جو ایک قرض دینے والا اپنے مقروض سے اپنی اصل رقم پر وصول کرتا ہے، اسی اضافے کا نام ربا ہے، یعنی بڑی ہوئی رقم. حدیث میں آتا ہے کل قرض جر نفعا فهو ربا، ہر وہ قرض جو نفع کھینچ لائے وہ ربا ہے، یعنی ہر وہ اضافہ جو واجب الادا رقم پر ادا کیا جائے اور اس اضافے کے مقابلے میں کوئی محنت، مہارت، ساز و سامان یا رسک، خطرہ نہ ہو. کرایہ پر دی ہوئی چیز پر نفع حاصل کرنا یا کرایہ وصول کرنا ربا نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں رسک موجود ہے، اس میں صرف مال نہیں ہوتا، چیز بھی موجود ہوتی ہے اور اس چیز کو نقصان بھی ہو سکتا ہے، جبکہ ربا میں نقصان کا اندیشہ نہیں ہوتا اور صرف مال پر یا روپے پر ہی اضافہ ہوتا ہے. تو یہاں پر ربا کی حرمت کے بارے میں پہلے تو ذہن کو تیار کیا گیا اور قیامت کے دن ربا کھانے والے یا ربا لینے والے کی جو حالت ہوگی اس کی طرف اشارہ کیا گیا کہ وہ ایک مجنون یا جنون زدہ شخص ہوگا کہ جو ایک دیوانگی کی حالت میں اٹھے گا. اس کے علاوہ احادیث سے بھی ربا کی حرمت کے بارے میں بہت سی چیزیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں. مثلا ایک حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سات مہلک چیزوں سے بچو، یعنی ہلاک کرنے والی، شرک کرنا، جادو کرنا، ناحق قتل کرنا، سود کھانا، یتیم کا مال کھانا، جہاد کے وقت میدان سے بھاگنا اور پاک دامن عورت پر تہمت لگانا. یہ سات کام ایسے ہیں کہ جو انسان کی ہلاکت کا سبب بنیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے موقع پر کچھ لوگوں کو انتہائی تکلیف دہ حالت میں دیکھا اور یہ روایت بخاری کی ہے کہ میں اور جبریل سرخ رنگ کی ایک نہر پر پہنچے جس کا پانی خون کی طرح سرخ تھا. میں نے دیکھا کہ اس میں کچھ لوگ ہیں، وہ مشکل سے کنارے تک آتے ہیں. کنارے پر ایک فرشتہ بہت سے پتھر لیے بیٹھا ہے، وہ ان کا منہ پھاڑ کر ایک پتھر منہ میں اتارتا ہے، وہ پھر بھاگتے ہیں، پھر یہی ہوتا ہے. پوچھا تو معلوم ہوا کہ خون کی نہر میں قید کیا ہوا شخص سود خوار ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں، یعنی سود کا گناہ ایک گناہ نہیں، اسے اگر 70 حصوں میں بانٹا جائے تو معمولی حصہ یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی ماں سے جمع کرے، یعنی ماں کے ساتھ زنا کرنا جو ہے وہ اس گناہ کا ایک حصہ ہے، یعنی اس کا ایک ایک حصہ اتنا بڑا گناہ ہے. یہ ابن ماجہ کی روایت ہے. مسند احمد کی روایت میں آتا ہے کہ سود کا ایک درہم جسے انسان جان بوجھ کے کھائے، یعنی سود لے، 36 دفعہ زنا کرنے سے زیادہ گناہ رکھتا ہے، یعنی بڑے بڑے کبیرہ گناہوں میں بھی بہت بڑا گناہ ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سی احادیث ہیں جن میں اس کبیرہ گناہ کی جو شدت ہے اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی قباحتوں کے بارے میں ہمیں بتایا ہے وہ
بہت ہی واضح ہے جس میں کسی قسم کے کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. قرآن پاک میں اس شخص کا انجام اور حال بیان کیا گیا ہے اور حدیث سے اس کا مزید آگ میں جانا, اور جیسے کہ قرآن پاک کی آیت سے بھی اس آیت کے اختتام پر پتہ چل رہا ہے کہ اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون, تو احادیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ایسا شخص جو سود کے معاملے میں انوالو ہے جنت میں نہ جا سکے گا. اور پھر ساتھ ہی یہ بتایا گیا کہ ان کے اس حالت کی وجہ کیا ہے, ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا, کیونکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ تجارت سود کی طرح ہے, یعنی دونوں کو وہ برابر قرار دیتے ہیں, حالانکہ دونوں میں بہت بڑا فرق ہے. وہ احل اللہ البیع وحرم الربا, اللہ نے بیع کو حلال اور ربا کو حرام قرار دیا. اور سود کی حرمت میں 7 آیات ہیں قرآن پاک کی, 40 احادیث ہیں, اور اجماع امت سے بھی اس کی حرمت ثابت ہے, یعنی کوئی شک و شبہ کی بات ہی نہیں. اور خاص طور پر جس کے لیے قرآن میں واضح نص یعنی ٹیکسٹ موجود ہو کہ حرم الربا, ربا حرام ہے, تو پھر اس کو کسی بھی طریقے سے حلال نہیں کیا جا سکتا. حضرت عمر کہتے ہیں کہ آخری چیز جو آپ پر نازل ہوئی وہ ربا کی آیت ہے, لہذا تم سود کو چھوڑ دو اور اس چیز کو بھی چھوڑ دو جس میں سود کا شبہ بھی ہو. اور یہ جو فرمایا کہ وہ احل اللہ البیع وحرم الربا, تو دونوں میں چونکہ بہت بڑا فرق ہے اس لیے اللہ نے ایک کو حلال اور دوسرے کو حرام قرار دیا. اب مختصراً دیکھتے ہیں کہ فرق کیا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ تجارت میں انسان کی محنت بھی لگتی ہے اور پیسہ بھی لگتا ہے, یعنی محنت اور سرمایہ دونوں موجود ہیں. سود میں صرف سرمایہ لگتا ہے, محنت نہیں لگتی. تجارت میں ذہانت اور وقت کا استعمال بھی ہوتا ہے. سود میں صرف سرمایہ یا پیسہ دے کر آپ فارغ ہو جاتے ہیں, کسی ذہانت, کسی وقت, کسی دماغ کو لڑانے کی کوئی ضرورت نہیں. ایک دفعہ آپ نے دیا اور پھر آپ بے فکر ہو گئے, اس پر نفع آتا رہا. تجارت میں انسان رسک لیتا ہے, نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے. سود میں کسی قسم کا کوئی نقصان, کوئی رسک نہیں. تجارت میں منافع کی مقدار مقرر نہیں ہوتی, فکس نہیں ہوتا. یہ بہت بڑا فرق ہے, جبکہ سود میں منافع فکس ہوتا ہے اور فکسڈ پروفٹ ہی دراصل سود بن جاتا ہے. پھر اسی طرح تجارت میں ایک دفعہ سودا طے کر لیا تو معاملہ ختم ہو جاتا ہے, کیونکہ چیز دے کے قیمت لے لی جاتی. مثلا آپ بازار گئے, آپ نے کچھ دیا, تاجر کو پیسے دیے, اس نے آپ کو چیز دی, وہ اپنا کام کر رہا, آپ اپنا, آپ بھول گئے کہ کہاں سے کیا لیا تھا, بات ختم. لیکن سود کے لین دین میں ایک دفعہ کے معاملے سے معاملہ ختم نہیں ہوتا, بلکہ مسلسل منافع ملتا رہتا ہے. یعنی تاجر ایک دفعہ منافع لیتا ہے, لیکن سود خار بار بار منافع لیتا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑا فرق ہے. اچھا, آپ نے جوتا خریدا, اس پر دکاندار نے پروفٹ لے لیا, بات ختم ہو گئی. لیکن سود خار نے ایک دفعہ اپنے پیسے دے دیا اور پھر وہ ہر مہینے یا ہر سال یا ہر کچھ مقررہ مدت کے ٹرم کے ساتھ مسلسل نفع جو ہے وہ لیتا چلا جاتا ہے. تجارت میں آپ جتنی چیز لیتے ہیں اتنی ہی قیمت دیتے ہیں, لیکن سود میں مسلسل اضافے کے ساتھ پیسے واپس ملتے ہیں. تجارت حلال کام ہے اور اس میں باہم رضامندی بھی شامل ہوتی ہے, یعنی آپ کی میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے, آپ کا دل چاہتا ہے آپ چیز لیں, نہیں چاہتا نہ لیں. لیکن سود میں رضامندی نہیں ہوتی, مجبوری ہوتی ہے. تجارت میں نفع کم بھی ہو سکتا ہے, نفع زیادہ بھی ہو سکتا ہے, اور نفع محنت سے حاصل ہوتا ہے. سود کم ہو یا زیادہ, بغیر محنت کے ملتا ہے. پھر یہ کہ تجارت ایک تعمیری کام ہے, قوم کے اندر کام کرنے اور محنت کرنے کا شوق پیدا ہوتا ہے. ایک فزیکل ایکٹیویٹی بھی ہوتی ہے, ایک مینٹل ایکٹیویٹی ہوتی ہے, اور انسان کی ایک مشغولیت بھی ہوتی. اس کے برعکس سود لینے والے عموماً بیکاری کا شکار ہوتے ہیں, کیونکہ ان کو آمدنی کا ایک ذریعہ مل جاتا ہے اور باقی ان کا فارغ وقت عموماً پھر تعمیر کی بجائے تخریب کاری پہ لگ جاتا ہے, کیونکہ ان کے اوپر کوئی بوجھ نہیں, کوئی ذمہ داری نہیں, کوئی فکر نہیں, کوئی کام نہیں. ان کو گھر بیٹھے سب کچھ آمدنی مل رہی ہے, کھا رہے ہیں, لہذا باقی وقت
اور جو جی چاہے کریں، لڑیں جھگڑیں، گھر میں فساد کریں، باہر جا کے کریں، کچھ بھی کریں، پھر وہ اس فارغ وقت تو عموماً خرابی کی نظر کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ کہ تجارت جو ہے وہ ایک طرح سے اکنامک ایکٹیویٹی پیدا کرتی ہے، یعنی معاشرے کو متحرک کرتی ہے، جبکہ سود میں اکنامک ایکٹیویٹی نہیں ہوتی بلکہ پیسہ ایک جگہ جمع ہو جاتا ہے، سرکولیشن آف منی نہیں ہوتا، یا ایک خاص طبقے کی طرف جو مالدار ہوتا ہے اس کی طرف سمٹنے لگتا ہے۔ یعنی سود جو ہے وہ پیسے والوں کے پیسے میں اضافہ کرتا ہے، اور اگر کسی کے پاس پیسہ نہیں تو وہ لینے والے نہیں بلکہ دینے والوں میں ہی رہ جاتا ہے، اور اس کی آخری حد تک جو دولت ہے وہ بھی نکل کر سود لینے والے کی طرف منتقل ہو جاتی ہے۔ اور جس طرح جسم کے لیے خون کی سرکولیشن ضروری ہے، اسی طرح معاشرے کے سروائیول کے لیے پیسے کی یا منی کی سرکولیشن جو ہے وہ ضروری ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ تجارت میں بہت سے لوگوں کو کام ملتا ہے، جبکہ سود کے معاملے میں بہت سے لوگ بیکار ہو جاتے ہیں۔ جب ایک انڈسٹری لگتی ہے، فیکٹری لگتی ہے، تو بہت سے لوگ اس میں کام کر سکتے ہیں، اور جب آپ پیسہ کہیں ایک جگہ انویسٹ کر کے خود فارغ ہو جائیں تو آپ کے آس پاس والوں کو تو کام نہیں ملے گا۔ اور بھی کئی ایک فرق ہو سکتے ہیں، لیکن بنیادی فرق یہی ہیں جو میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں۔ اس لیے وہ احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے بیع کو حلال قرار دیا اور ربا کو حرام قرار دیا۔ فمن جاءہ موعظۃ من ربہ فانتہا، تو جس کے پاس نصیحت آ گئی اور وہ رک گیا، فلہ ما سلف، تو جو پیچھے ہو چکا سو ہو چکا، جو پہلے وہ لے چکا سو لے چکا، وامرہ الی اللہ، اور اس کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، تو چاہے تو معاف کر دے، چاہے تو پکڑے، جو بھی کرے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ومن عاد فاولئک اصحاب النار، اور جو لوٹے وہ آگ والے ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یمحق اللہ الربا، اللہ ربا کو مٹاتا ہے، ویربی الصدقات، اور صدقات میں اضافہ کرتا ہے یا صدقات بڑھاتا ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا دین قائم ہے کس پر؟ باہمی ہمدردی اور خیر خواہی پر۔ الدین والنصیحہ، دین خیر خواہی کا نام ہے، جس میں بندوں کے باہمی حقوق کی پہچان بتائی گئی۔ امت مسلمہ کو ایک جسم سے تشبیہ دی گئی کہ اگر جسم کا ایک حصہ تکلیف میں ہو یا بیمار ہو تو باقی حصے بھی اس سے متاثر ہوتے ہیں، وہ بھی تکلیف محسوس کرتے ہیں، وہ سارے اس تکلیف میں اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ لیکن سود کا نظام انسانوں کے اندر خود غرضی پیدا کرتا ہے، وہ دوسرے کے دکھ درد میں کام آنے کی بجائے ان کے دکھ درد سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالی ربا کو ختم کر دیتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے، اور دونوں ایک دوسرے سے بالکل اپوزٹ چیزیں۔ آپ دیکھیں کہ صدقہ دینے سے کیا ہوتا ہے کہ آپ بغیر کسی معاوضے کے اپنا مال کسی اور کو دے رہے ہیں اللہ کی رضا کی خاطر، اور سود میں بغیر کسی معاوضے کے آپ دوسرے کا مال ہتھیار رہے ہیں۔ ایک میں دنیا کا فائدہ ہے، وقتی فائدہ ہے، اور دوسرے میں آخرت کا فائدہ ہے۔ تو دونوں ہی بالکل اپوزٹ ڈائریکشن پہ اپنا اپنا اینڈ ریزلٹ یا انجام رکھتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالی معاشرے میں سود کو پنپنے نہیں دینا چاہتا، بلکہ بالکل الیمینیٹ کرنا چاہتا ہے، مٹا دینا چاہتا ہے، ختم کر دینا چاہتا ہے، اور صدقات کے نظام کو بڑھانا چاہتا ہے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ سود کا خاتمہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ معاشرے میں صدقات کا رواج نہیں ہوتا، کیونکہ سود پر قرض کب لیتے ہیں؟ جب وہ ضرورت مند ہوتے ہیں۔ اب ایک شخص ضرورت مند ہے، ضرورتیں عام طور پر جو افراد کی ہوتی ہیں وہ کیا ہیں؟ کوئی شخص بیمار ہو گیا، اس کو علاج کے لیے چاہیے، کسی کو تعلیم کے لیے چاہیے، کسی کو شادی کے لیے چاہیے، کسی کو گھر بنانے کے لیے چاہیے۔ تو ایسی تمام جو انسان کی نیڈز ہیں یا بعض اوقات نیسیسٹیز ہیں، ان میں انسان کو روپے پیسے یا سرمایہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اسلام کیا مزاج پیدا کرتا ہے کہ ایسی ضروریات میں لوگ ایک دوسرے کے کام آئیں، جو اپنے لیے پسند کریں وہی دوسروں کے لیے کریں، صرف اپنے لیے جینا نہ سیکھیں دوسروں کے لیے بھی، کیونکہ امت وسط کے فرد کی حیثیت سے
وہ تو ساری دنیا کے لیے بھلائی کا پیغام رکھتے ہیں اپنے اندر، کہاں یہ کہ وہ اپنوں سے بھی خود غرضی کے ساتھ مال کھینچیں گے۔ تو یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اور اس کے بارے میں ایک حدیث بھی آتی ہے، آپ نے فرمایا جس کسی کا مال سود سے زیادہ ہوگا آخر کار وہ قلت کی طرف جائے گا، یعنی سود سے مال میں حقیقت میں اضافہ نہیں ہوتا، بعض اوقات لوگ یک دم دیوالیہ ہو جاتے ہیں سودی کاروبار میں، ایک دم بینک کرپٹ ہو جاتے ہیں، ادائیگیاں نہیں کر سکتے، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو کاروبار یا جو کام ان کے ہاتھ میں ہے وہ بھی جاتا ہے۔ صدقات میں اضافہ چاہتا ہے اللہ تعالیٰ، اور جب ہر ایک دینے والا ہوتا ہے تو پھر لینے والا کوئی بھی نہیں رہتا، بالآخر ہر ایک کے پاس اتنا ہو جاتا ہے کہ وہ سروائیو کر سکے۔ اور جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری حصے میں سود کی حرمت آئی، اور اس کے بعد صدقات کا جو نظام اور پھر زکات کا جو نظام قائم ہوا، اس کے نتیجے میں صرف حضرت عمر کے دور میں ہی صدقہ لینے والا کوئی باقی نہیں رہا تھا، ہر کوئی دینے کے لیے تیار تھا، اور سب معاشرے کی ضروریات پوری ہو رہی تھی۔ واللہ لا یحب کل کفار اسیم، اور اللہ ایسے کسی شخص سے محبت نہیں کرتا جو انتہائی ناشکرہ ہو، کلمہ کفر کہنے والا ہو، اور بہت زیادہ گناہگار ہو، دوسروں کی حق تلفی کرنے والا ہو، کیونکہ ربا جو ہے وہ ظلم کو جنم دیتا ہے، صدقہ احسان کو، اور احسان سے پھر انسان کے اندر دوسروں کے لیے، انسانوں کے لیے قدردانی اور نیکی کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، جبکہ اس کے برعکس سود سے خود غرضی کے جذبات پیدا ہوتے ہیں۔ پھر فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے کام کیے، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ، انہوں نے نماز قائم کی اور زکات ادا کی، لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، نہ ان پر کسی قسم کا کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مال میں سود کے ذریعے اضافہ انسان کے اعمال کو درست نہیں کر سکتا، نمبر دو اس کے خوف اور غم کے لیے نجات کا ذریعہ نہیں بن سکتا۔ یعنی بہت اہم بات ہے یہاں، عموماً انسان سود کیوں لیتا ہے، مال سے مال کیوں بڑھانا چاہتا ہے؟ تاکہ زیادہ سے زیادہ خوشیاں حاصل کر سکے، خوشیاں خرید سکے۔ اب ایک شخص جو سود کے بل پر بظاہر مالدار ہوتا نظر آتا ہے، تو عموماً اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جتنا مال زیادہ بڑھتا ہے بظاہر، اتنا انسان سامان راحت یا دنیا کا سامان خریدنے کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ اب مثلاً اگر ایک ضرورت کا چھوٹا سا گھر ہے تو اس سے بڑا گھر، اس سے بڑی گاڑی، اس سے بڑی آرام دہ چیزیں، لیکن ایسی تمام چیزوں میں اضافے کے باوجود بھی انسان سکون نہیں پا سکتا۔ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہے سامان راحت اور ایک ہے راحت یعنی آرام، یعنی ایک ہے آرام اور ایک ہے آرام کا سامان، لگژریز۔ اگر کسی کے پاس آرام کا سامان زیادہ ہے تو یہ اس بات کی بالکل گارنٹی نہیں کہ اس کے پاس آرام بھی ہوگا اور سکون بھی ہوگا۔ آپ دیکھیں بہت سے لوگ جو جھونپڑیوں میں رہتے ہیں وہ زیادہ اچھی نیند سوتے ہیں بغیر بستر کے اور بغیر کسی گدے اور لحاف کے، ان کی نسبت جن کے پاس ہر قسم کی راحتوں سے آراستہ بیڈ رومز ہیں۔ یہاں تک بعض رپورٹس میں آتا ہے کہ 75% ترقی یافتہ ممالک کے 75% لوگ سکون کی نیند نہیں سو سکتے، ان کو سونے کے لیے سلیپنگ پلز چاہیے۔ تو اس کے برعکس جہاں لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں، جہاں لوگوں کے پاس گھر نہیں، ضروریات زندگی نہیں، وہ نسبتاً سکون کے اعتبار سے بہتر حالت میں، کیونکہ سود کا لین دین معاشرے کے اندر ایک خود غرضی اور بے اعتمادی اور ایک بے چینی کے اثرات اپنے اندر رکھتا ہے۔ اور اس میں آپ دیکھیے کہ بھلے آپ گاڑی کے لیے لون لے رہے ہیں اور اس کی قسطیں آپ کو دینی ہیں یا گھر کی قسطیں آپ کو دینی ہیں، تو انسان جو کچھ کماتا ہے اس کمائی میں اس کو چین نہیں ملتا، ہر وقت ایک خوف، دو قسطیں بھی نہ دو تو چیز بھی واپس، تو وہ جو ایک خوف ہے، وہ جو خوف ہے کہ معلوم نہیں کس وقت میں یہ قسط ادا نہیں کر سکتا اور یہ چیز میرے ہاتھ سے چلی جائے گی، اور بے عزتی الگ اور ایک خوف کی جو تلوار ہر وقت لٹک رہی ہے وہ الگ۔ یہاں پر یہ بتایا گیا کہ جس کو خوف اور غم سے نجات پانی ہے اس کا راستہ دنیاوی مال میں اضافہ نہیں،
سود لینا انسان کے لیے باعث سکون نہیں، خوف اور غم سے نجات کا ذریعہ نہیں ہو سکتا. اور یہ عام تجربے کی بات ہے کہ بظاہر آپ کتنے بھی خوبصورت گھر میں یا کتنی بھی خوبصورت گاڑی میں گھوم رہے ہیں یا رہ رہے ہیں اچھے گھر میں، لیکن اگر آپ کے دل پر دماغ پر ہر وقت یہی بوجھ ہے کہ ادائیگیاں کیسے ہوں گی تو آپ سکون نہیں پا سکتے. تو بہرحال سود کا خواہ لینا ہو یا دینا ہو، دونوں ہی اس میں شامل ہو جاتے ہیں، کیونکہ صرف لینے کی ممانعت نہیں ہے، دینے کی ممانعت بھی ہے. اور اس کا واضح طور پر حدیث میں آتا ہے کہ اس کا لینے والا اور دینے والا جو ہے وہ سب اس میں شریک ہے. سیدنا جابر سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سود کھانے والے پر، سود دینے والے پر اور گواہوں پر لعنت فرمائی ہے، اور فرمایا وہ سب برابر ہیں. چونکہ یہ خرابی اتنی کبھی ہے یا یہ عمل اتنا برا ہے کہ اس میں صرف لینے والا ہی برا نہیں، اس میں دینے والا بھی اکولی شریک ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ بھی اس سسٹم کو سپورٹ کر رہا ہے اور اس کا ایک حصہ بنا ہوا ہے. تو وہ لوگ جو ایمان لائے اور جو نیک کام کرتے ہیں اور جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکات دیتے ہیں، یعنی دینے والے. اب اس میں آپ دیکھیے کہ ایک تو ایمان ہے، دوسرے نیکیوں کی طرف رغبت، تیسرے نمازوں کی پابندی، اور چوتھے زکات کی ادائیگی دینا. کیونکہ اگر کسی معاشرے کے اندر واقعی ایمانداری کے ساتھ زکات دی جانے لگے تو پھر کوئی ضرورت مند نہیں رہے گا، پھر کوئی بھوکا نہیں رہے گا، پھر کوئی فقیر نہیں رہے گا کہ اس کو سود پر قرضہ لینے کی ضرورت محسوس ہو. اور جو قوم زکات دینے کی عادی ہو، صدقات دینے کی عادی ہو، وہ اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتی کہ کسی کو سود پر قرض دے، یا کوئی سود پہ قرض لے رہا ہو اور وہ اس کے لیے کوئی مدد کا سامان فراہم نہ کرے. یعنی یہ ساری چیزیں ایک دوسرے سے انٹر ریلیٹڈ ہیں. یعنی خالی آپ سود کو الگ کر کے مت دیکھیں، یہ خالی صدقات کو الگ رکھ کے نہیں دیکھیں. اگر کسی معاشرے میں صدقات کا رواج عام نہیں تو وہیں پر ہی سود کی بیماریاں جنم لیں گی. پھر فرمایا، یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، وذروا، اور چھوڑ دو. کیا چھوڑ دو؟ ما بقی من الربا، جو کچھ ربا میں سے باقی ہے اس کو چھوڑ دو، ربا کا لین دین چھوڑ دو. ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے خاندان کا سود جو تھا اس کو ختم کیا. اس آیت سے پہلے سود کی ممانعت میں آیات نازل ہو چکی تھی، تو بہت سے مسلمان سود کے معاملات چھوڑ چکے تھے، اگرچہ آخری حرمت کے الفاظ نہیں بھی آئے تھے تو لوگ جان چکے تھے کہ یہ ایک قباحت ہے، خرابی ہے، گناہ کا کام ہے، لہذا انہوں نے اس کو چھوڑ دیا. لیکن کچھ لوگوں کے مطالبات سود کی بقایا رقمیں جو تھیں وہ دوسروں پر باقی تھی، یعنی کچھ لوگ ابھی اس کو چھوڑے نہیں تھے، ان کا سود دوسروں کے پاس موجود تھا اور وہ لینے کا تقاضا کر رہے تھے. اسی طرح کا ایک واقعہ بنی ثقیف اور بنی مخزوم کے درمیان پیش آیا. بنو ثقیف اور بنو مخزوم کے درمیان ایسا ہی ایک واقعہ پیش آیا. ان دونوں کے درمیان سودی لین دین تھا آپس میں، اور بنو ثقیف کے لوگوں کا کچھ سودی مطالبہ بنو مخزوم کی طرف تھا، یعنی بنو مخزوم کو دینا تھا. بنو مخزوم مسلمان ہو گئے. اسلام لانے کے بعد انہوں نے کہا کہ جی ہم تو سود کی رقم ادا نہیں کریں گے کہ اسلام میں دینا بھی منع ہے. ادھر بنو ثقیف نے مطالبہ شروع کیا، کیونکہ یہ لوگ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے. تو یہ جھگڑا جو تھا کچھ طول پکڑ گیا. بہرحال معاملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا تو اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی، اور یہ فتح مکہ کے بعد کا واقعہ ہے. اور آپ نے اللہ تعالی کا یہ حکم سنایا کہ آج کے بعد سود کا لین دین ختم، وذروا ما بقی من الربا، اصل رقم تو لے سکتے ہو، ربا کا جو اضافہ ہے وہ نہیں لے سکتے. اور پھر حجت الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے ربا جو تھے ان کو ختم کر دیا، اور فرمایا
جاہلیت کے دور میں، اسلام سے پہلے کے دور میں ربا کا جو بھی لین دین تمہارے درمیان تھا آج وہ ختم، آج سے یہ بین، اور اسلامی مملکت میں یہ ایک فوجداری جرم قرار پاتا ہے، یعنی کہ اس میں حکومت مداخلت کر سکتی ہے، اگر کوئی لین دین کر رہا ہو تو وہ اس کو زبردستی یعنی پکڑ سکتی ہے، یعنی اس پر جو بھی پھر تعزیر ہو. تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ آج کے دن میں سب کا سود ساکت کرتا ہوں، اور پھر تمہارے لیے کیا ہے، رؤوس اموالکم لا تظلمون ولا تظلمون، اور پھر فرمایا کہ واول ربا ادعه، پہلا ربا جس کو میں ساکت کرتا ہوں یعنی وصول نہیں ہوگا، وہ ربا ہمارے اپنے خاندان کا ربا ہے، رب العباس بن المطلب، آپ کے چچا عباس بن عبد المطلب کا، فانه موضوع كله، وہ سارے کا سارا ساکت ہے. جس کسی کو بھی عباس یعنی آپ کے چچا جو تھے ان کا ربا دینا تھا، آج کے بعد وہ نہیں دے گا، صرف اصل زر دے گا. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکی کی ابتدا کہاں سے کی تھی، اپنے گھر سے. عام طور پر جب ہم کوئی نیکی کا کام کرنا چاہتے ہیں تو ہم دور کی باتیں تو بہت سی سوچتے ہیں، لیکن ہمارے اپنے ہاتھ کی پہنچ میں یا قریب میں جو نیکی کا موقع ہوتا ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں میں آپ دیکھیں کہ جو بھی چیز آپ نے باہر سکھائی وہ پہلے خود گھر پہ کی، اور حجۃ الوداع میں بے شمار لوگ تھے، ہزاروں کی تعداد میں، ان سب کے سامنے آپ نے کیا اعلان کیا کہ سب سے پہلا سود جو میں ساکت کرتا ہوں، یعنی جو اب نہیں لیا جائے گا، وہ میرے ہی خاندان کا، میرے چچا کا سود ہے، کیونکہ وہ سود پر قرضے دیا کرتے تھے، کہ آج کے بعد جس جس کے پاس. پھر فرمایا فَإِلَّمْ تَفَعَلُوا، پھر اگر تم نہیں کرو گے، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. اور یہ کوئی معمولی بات نہیں، کس میں ہمت ہے کہ اللہ سے جنگ کر سکے اور اس کے رسول کے مقابل آ سکے، اور اگر کوئی آئے تو بچ کے کہاں جائے گا، یعنی ایک طرح سے شدید قسم کی وارننگ ہے، اور اس کو اتنا سخت جرم بتایا گیا. وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اور اگر تم توبہ کر لو تو تمہارے لیے تمہارے اصل مال ہیں. لا تظلمون ولا تظلمون، نہ تم ظلم کرو گے نہ تم ظلم کیے جاؤ گے. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، اب یہاں پھر آپ دیکھیے کہ اسلام کا جو مالی نظام ہے وہ باہم رحمت اور مودت پر بیسڈ ہے، کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی ہو، خیرخواہی ہو، محبت ہو. اور اگر کوئی شخص مجبوری میں قرض لیتا ہے اور واپس نہیں کر سکتا تو تم اس کو مہلت دیتے چلے جاؤ، اس کے سود میں اضافہ نہیں، پرسنٹیج بڑھاؤ نہیں، بلکہ معاف کرو. اب اس میں تین چیزیں ہوں گی. پہلی چیز کہ اگر کوئی قرض لیتا ہے تو خوشی سے قرض دو. دوسری چیز، اگر وقت پر نہیں لوٹاتا تو مہلت دو. تیسری چیز، اگر وہ بالکل بھی دینے کے قابل نہیں تو صدقہ کر دو، واپس ہی نہ لو. وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اگر تم صدقہ کر دو گے تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. حدیث میں آتا ہے کہ جس کسی مسلمان کے قرض کی ادائیگی کا وقت آ جائے اور وہ قرض دار کو مہلت دے دے تو ہر دن کے عوض اس کو صدقے کا ثواب ہوگا. مثلاً اگر آپ نے 6 مہینے کی مدت کے لیے کسی کو قرض دیا تھا، جب وہ واپس ملنے کا وقت آیا تو وہ شخص پریشان تھا اور آپ نے کہا اچھا 1 مہینہ اور لے لو. اب وہ مہینہ جو اس نے مہلت کا دیا، تو یہ جو میسرہ کا لفظ ہے نا، فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٌ، اس کا اجر و ثواب کتنا ہے کہ اگلے پورے 1 مہینے تک ہر روز اس قرض کے برابر صدقے کا ثواب اس کو ملنا شروع ہو جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تنگ دست کو سہولت دے گا اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کو سہولت دے گا، اس کے کام آسان کر دے گا. یہ مسلم کی حدیث تھی.
اور اسی طرح آپ نے وہ حدیث بھی پڑھی ہوگی کہ ایک شخص پچھلی اقوام میں سے قرض کا لین دین کیا کرتا تھا، اور وہ جو اپنے غلام تھے جو اس کے آگے کارندے تھے، ورکر تھے، ان سے کہتا تھا کہ دیکھو اگر کوئی شخص مجبور ہو تو تم اس کو مہلت دے دینا، اور اگر کوئی نہ دے سکے تو معاف کر دینا. تو جو اللہ تعالیٰ نے جان لینے والے فرشتے اس کے پاس بھیجے تو اس وقت ان کو کیا حکم دیا؟ تم اس شخص کے ساتھ آسانی کا معاملہ کرو، میں نے بھی اس کو معاف کر دیا، کیونکہ یہ لوگوں کو قرض معاف کر دیتا تھا، یہ لوگوں کے لیے سہولت پیدا کرتا تھا. تو بات یہ ہے کہ جو شخص دوسروں کے لیے سہولت پیدا کرتا ہے وہ اللہ کی خاص رحمت کا مستحق ہوتا ہے. یہاں تک کہا گیا کہ اگر انسان کسی کو قرض دے تو اس کو اس سے کسی بھی قسم کا شکریہ یا کسی بھی قسم کا احسان نہ لے. حتیٰ کہ یہاں تک آتا ہے کہ جب کوئی کسی کو قرض دے تو پھر قرض لینے والے سے ہدیہ بھی قبول نہ کرے کہ کہیں وہ بھی ربا میں نہ آ جائے. امام ابو حنیفہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جس شخص کو قرض دیتے اس کی دیوار کے سائے میں بھی نہ بیٹھتے، یعنی کسی قسم کا کوئی فائدہ ان سے نہ اٹھاتے تھے. وَاتَّقُوا يَوْمًا، ڈرو اس دن سے، تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، جس میں تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. یعنی قیامت کے دن سے ڈرو جب تمہارا حساب کتاب ہوگا. ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ، پھر ہر شخص کو اس کا کیا پورا پورا لوٹا دیا جائے گا، پورا پورا اس کو بدلہ دے دیا جائے گا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور کسی پر ظلم نہ کیا جائے گا. یعنی کیا مطلب ہے ظلم نہ کیا جائے گا؟ کہ کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی نہ ہوگی. اگر کسی نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی تو وہ ذرہ بھی اس کو دکھا دیا جائے گا، اس کا اجر و ثواب اس کو لوٹا دیا جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ظلم پسند نہیں، انسانوں کے درمیان بھی ظلم پسند نہیں کرتے، اور قیامت کے دن تو پورا پورا عدل اور پورا پورا انصاف ہوگا اور کسی کے ساتھ بھی کوئی ظلم نہ کیا جائے گا. تو اس میں آپ دیکھیے کہ مجموعی طور پر جو اوور آل پکچر بنتی ہے وہ کیا ہے. مجموعی طور پر جو حکم آپ کو سمجھ میں آیا ہے وہ کیا ہے؟ زکوٰۃ اور صدقات کو عام کرنا چاہیے، قرض اچھی طرح دیا جائے اور احسان نہ جتایا جائے، اور جواباً شکریہ یا تحفہ یا کسی بھی قسم کی کوئی فیور جو ہے وہ قبول نہ کی جائے. یعنی معاشرے کی خوشگواری اور معاشرے کی فلاح و بہبود اور پراسپیرٹی کا جو انحصار ہے وہ جذبہ تراہم میں ہے، ایک دوسرے پر رحم کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ مہربانی کا معاملہ کرنا، ایک دوسرے کے لیے سہولت پیدا کرنا، جو اپنے لیے پسند کرنا وہی دوسرے کے لیے پسند کرنا، صدقات کو عام کرنا اور سب کی بھلائی کے لیے سوچنا، خود غرضی اور دوسرے سے فائدہ کھینچنے یا اٹھانے کے جذبات سے پاک رہنا ہے. یعنی اگر آپ یہ چاہیں نا کہ خالی سود کو کسی قانون سے حرام کر دیں اور اس کو بند کر دیں تو وہ قانون بھی نہیں چل سکے گا. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو آپ دیکھتی کہ ترتیب میں نماز سب سے پہلے فرض ہوئی ہے لیکن سود سب سے بعد میں حرام ہوا ہے، آخری چیز ہے جو حرام ہوئی. ایک روایت میں آتا ہے کہ اس آیت کے 7 دن بعد آپ کا انتقال ہو گیا تھا، یعنی اس آخری آیت، یعنی اس سے پہلے حرمت آ چکی تھی، حجۃ الوداع کے موقع پر بھی آپ وہ کر چکے تھے. اور وَاتَّقُوا يَوْمًا، یہ جو ابھی میں نے آیت پڑھی ہے اس کو آخری آیت قرآن کی کہا جاتا ہے ایک روایت کے مطابق. تو اس میں آپ دیکھیے کہ اتنا لمبا عرصہ ذہنی طور پر، روحانی طور پر، عملی طور پر لوگوں کو تیار کیا گیا، پھر اس کے بعد ان سے یہ آخری برائی جو تھی اس کو اکھاڑ دیا گیا، ختم کر دیا گیا. تو جب تک پریپریشن نہ ہو اس کی افراد کے اندر بھی، ذہنی طور پر بھی، تو محض ایک حکم سنانے سے بھی یا صرف ایک بات بتانے سے بھی بات نہیں بنتی. آج کتنے ہی مسلمان ہیں جو سمجھتے ہیں کہ یہ حرام ہے لیکن اس کے باوجود بھی اس میں مبتلا ہے. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کہ معاشرے کے اندر مسلمانوں کے درمیان جو رشتہ اسلام ہونا چاہیے یا رشتہ ایمان کی وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ خیرخواہی ہونی چاہیے، ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے،
وہ موجود نہیں. مثلا آپ دیکھیں کہ ایک شخص ڈاکٹر بن گیا, اب اس کے پاس آمدنی کا ایک بڑا ذریعہ ہے. عموماً ٹرینڈ کیا ہوتا ہے, جب ایک شخص کے پاس مال زیادہ ہو تو وہ معاشرے کی یا کمیونٹی کی فلاح کے لیے کتنا سوچتا ہے, اس کے لیے کتنے اسکالرشپس کا انتظام کرتا ہے, یا صرف ایک شخص نہیں ایسی کمیونٹی بنا کے یا ایسی کوئی فورم بنا کے کہ جس میں ایسے سارے لوگ جن کے پاس آمدنی کے بڑے ذرائع ہیں وہ کوئی فنڈ یا کوئی ٹرسٹ قائم کریں کہ جس کے ذریعے آئندہ آنے والے ضرورت مند طالب علموں کو بلا سود قرضے دیے جا سکیں یا قرض حسنہ دیا جا سکے کہ جس کو واپس نہ لیا جا سکے. اس طرح کی بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن عموماً ساری توجہ کس پر ہوتی. اگر ایک شخص کے پاس آمدنی کا ذریعہ ہے اور زیادہ ہے, وہ کرتا کیا ہے, پریکٹیکلی ریالٹی کیا ہے, اپنا بڑھاتا ہے. مثلاً کیا ترتیب ہوتی ہے, گھر چھوٹا تو اس کو بڑا کر لیا, بڑا ہے تو اس کو فرنیچر تبدیل کر لیا, اگر لباس توڑا تو اس کو بڑھا لیا, زیور کم ہے تو ہیرے جواہرات سے خود کو لاد لیا, پھر ایک ملک میں یا ایک شہر میں گھر ہے تو کسی اور میں بھی ریزورٹس پہ کاٹیجز بنا لیے, اور یعنی وہ سارے کے سارے صرف اپنے ہی ایک سرکل میں, حتیٰ کہ اپنے قریبی خاندان اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو بھی پلٹ کے نہیں دیکھا جاتا کہ وہ کس حال میں. اب آپ خود سوچئے کہ وہ جس طرح بھی اس مقام پہ پہنچا, کیونکہ عموماً لوگ کہتے کہ میں نے بہت محنت کی ہے, یہ میرا مال ہے, میں نے محنت سے کمایا. ٹھیک ہے, آپ نے کمایا ہے, آپ کر سکتے ہیں, لیکن اسلام کیا ریکمینڈ کرتا ہے کہ جب اللہ آپ کو دے تو وفی اموالہم حق للسائل والمحروم, کہ ان کے مالوں میں حق ہے سوالی اور محروم کا, چاہے وہ مانگے یا نہ مانگے, لیکن ان کا حق تمہارے مال میں موجود ہے, آٹومیٹیکلی موجود ہے. اور صرف زکوٰۃ کی بات نہیں, زکوٰۃ کے علاوہ بھی دینا ہوگا. اب یہاں پر سود سے پچھلی آیت میں کیا فرمایا, الذین ينفقون اموالهم باللیل والنهار سرا وعلانیۃ, یہ چار طریقوں سے مال خرچ کرنے کو کہا جا رہا ہے. تو جس سوسائٹی کے اندر لوگ باللیل والنهار, نہ رات دیکھیں نہ دن دیکھیں, جب ضرورت ہو خرچ کریں, چھپا کے بھی دیں, دکھا کے بھی دیں, ہر طریقے سے دیں, تو وہاں آپ سوچ سکتے ہیں کہ کس طرح کی سوسائٹی جنم لے گی. پھر کیا لوگ اس حد تک مجبور بھی ہوں گے کہ وہ اپنی ضروریات کے لیے حرام طریقے اختیار کریں؟ نہیں. تو پہلی خرابی یہاں ہے کہ ایمان کا تقاضا ہے وہ مما رزقناہم ينفقون, کہ دینے والے بنے. اسلام نے پہلے برائی کو کس طرح ختم کیا, دینے والا بنا, دینے والا, دینے والا, دینے والا. اب کیا ہے کہ برائی اپنے کناروں تک پہنچ گئی. تر بھی صدقہ, صدقات کو بڑھاؤ, دائرہ کھلا کرو, دو, دن کو دو, رات کو دو, سویر دو, شام دو, دائیں دو, بائیں دو. ایک حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے تھے, تو آپ نے فرمایا ہلاک ہو گئے, وہ ہلاک ہو گئے. تو پوچھا گیا کون, فرمایا کہ جن کے پاس مال ہے اور پھر وہ اپنے دائیں بائیں آگے پیچھے خرچ نہ کریں. یعنی مالداروں کو ہلاک ہونے والا بتایا گیا وہاں. اب آپ دیکھیں کہ جب اسلام اس طرح دیتے دیتے دیتے, دینا ہے دینا ہے دینا, وہ دائرہ پھیلتا گیا, تو وہ جو خود غرضی اور اس طرح کی خرابیاں جی تھی وہ بالکل کنارے پہنچ گئیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے اگر کسی برتن میں میلا پانی ہے تو اس میں صاف پانی ڈالنے کو کہا جائے, ڈالتے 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 کیا ہوا, گندا پانی نکلتے نکلتے بہت ہی جب تھوڑا رہ گیا تو آخری بھی بین کر دیا کہ بس اب اس کو بالکل ہی یعنی صاف کر دو, کچھ بھی اس میں پولوشن باقی نہ رہے. تو اسی طرح کرتے کرتے آخر میں آ کے کہا کہ ہر رم ربا, بس اب لوگوں کو پہلے سے سمجھ آ گئی تھی ان کو کہ اسلام کیا چاہتا ہے, دینا چاہتا ہے اور اس سے منع کرتا ہے, تو بہت سے لوگ آہستہ آہستہ چھوڑنے لگ گئے. بالآخر جو چند لوگ کر رہے تھے انہوں نے بھی اس حکم کو سنا اور چھوڑ دیا اور معاشرہ صاف ہو گیا. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پھر آہستہ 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 لوگ, جب معاشرے کے اندر وہ بنیادی ایمانی خصوصیات نہیں رہی, تو لوگ واپس پلٹ کر وہیں پر آ گئے. اور اب جس دلدل میں پھنس چکے ہیں اس سے نکلنا انتہائی مشکل ہے. اب جب صورتحال یہ ہو جائے کہ ایک انسان ایک ایسے معاشرے میں ہے کہ جہاں پوری طرح
نہیں بھی کوئی بچ سکتا تو بھی انسان کو کرنا کیا ہے؟ یعنی کوئی اس کے پاس ہمدرد نہیں ہے، وہ مر رہا ہے، اسے علاج کرانا ہے، اسے زندگی بچانی ہے، اسے کچھ تو کرنا ہے۔ تو ایسی صورت میں جس چیز کی واضح حرمت موجود ہو اس کو اختیار کرنے میں ایکسیپشنل صورتحال کیا ہے؟ پیچھے آپ پڑ چکے ہیں جہاں میتا اور خنزیر اور یہ سب حرام کیا گیا تھا، وہاں کیا کہا گیا تھا؟ ایکسیپشنل صورت کیا تھی؟ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ، کہ جو مجبور کر دیا گیا، نہ وہ چاہنے والا ہے اور نہ وہ عادی ہے، تو اس پر گناہ نہیں۔ لیکن یہاں پھر آپ دیکھیے، جو مجبور کر دیا گیا، مجبوری کس طرح کی مجبوری؟ ایک اور آیت میں آتا ہے فمن اضطر فی مخمصۃ، شدید بھوک، شدید ضرورت۔ آپ دیکھیے کہ جہاں تک دنیا کے استعمال کرنے کا تعلق ہے، دنیا ہماری ضرورت ہے، اس کو آپ تین حصوں میں بانٹ سکتے ہیں۔ ایک ہے نیڈ، ایک ہے نیسیسٹی، نیسیسٹیز آف لائف، اور ایک ہے لگژری۔ لگژری کے تو بڑا کراس کریں کہ لگژری کے لیے تو کسی صورت میں جائز نہیں کہ آپ کسی بھی ایسے حرام چیز میں ہاتھ ڈالیں، کوئی بھی ایسی چیز کا لین دین کریں محض لگژری کے لیے۔ جہاں تک نیڈ کا تعلق ہے تو نیڈ بھی جواز نہیں ہے سود لینے کے لیے۔ ہاں، نیسیسٹیز کے لیے اگر کوئی دوسرا حلال رستہ ہے ہی نہیں تو اس کو اللہ شاید معاف کر دے۔ اب لگژریز، ٹھیک ہے، ہم لگژریز کی طرف نہیں جاتے، یعنی میجورٹی سود کا لین دین لگژری کے لیے نہیں کرتی اور نیسیسٹی کے لیے بھی نہیں کرتی۔ زیادہ تر لوگ، اکثریت اور میجورٹی جس مصیبت میں مبتلا ہے وہ نیڈ کی ہے، اور نیڈز کی کوئی ریسٹرکشن یا لمٹ نہیں رکھی ہوئی۔ نیڈ کیا؟ حاجت۔ مثلا نیڈ میں کیا آتا ہے؟ نیڈ میں آتا ہے کہ جی مجھے پڑھنا ہے، اسٹڈیز ہے میری، مجھے فیس کے لیے پیسے چاہیے، پیسے نہیں، سود پہ لون لے رہے ہیں۔ اب اس میں آپ دیکھیے کہ یہاں حلال نہیں ہوگا، کوئی جواز نہیں نکلتا۔ کیوں؟ کوئی دوسرا آلٹرنیٹ دیکھے۔ اب اس کا مثلا دوسرا آلٹرنیٹ کیا ہے؟ کہ جو پڑھ رہا ہے وہ پڑھے بھی اور ساتھ کام کرے، کچھ عرصہ پڑھے، کچھ عرصہ کام کرے۔ اگرچہ تعلیم میں ڈیلے ہوگا، لیٹ ہوگا، لیکن حرام سے تو بچے گا۔ یہ مجبوری نہیں، نیسیسٹی نہیں ہے۔ یہ نیڈ ضرور ہے کہ آپ کو پڑھنا ہے، نیسیسٹی نہیں ہے، حرام لینے کا جواز نہیں ہے۔ یہاں ڈیلے کر لے تعلیم، تھوڑا تھوڑا کر لے، جتنی وسعت ہے اتنے پاؤں پھیلائے۔ پھر اسی طرح بعض لوگ کیا کہتے ہیں کہ شادی کرنا ہے، اور شادی سے بھی ان کی مراد کیا ہوتی ہے؟ محض نکاح کرنا نہیں، بلکہ اس میں بھی عموماً دکھاوا، اسراف یا غیر ضروری اخراجات، یا بعض اوقات کچھ ضروری بھی، لیکن اس کو بھی نیسیسٹی نہیں کہا جا سکتا۔ نیڈ کہا جا سکتا، نیسیسٹی نہیں۔ وہ بھی آپ نہ بھی کریں تو شادی ہو سکتی ہے، خود ہی اس کو نیڈ بنا لیا۔ اب حضرت عبد الرحمن بن عوف نے جب شادی کی تھی اور ان کے کپڑوں پہ رنگ دیکھا، آپ نے تو فرمایا عبد الرحمن تم نے شادی کی؟ تو کہا جی ہاں۔ تو آپ نے فرمایا کہ تم نے مہر کتنا دیا؟ تم نے بتایا کہ گٹلی برابر سونا دیا۔ پھر آپ نے کہا ولیمہ کیا، یعنی ولیمہ کرنا، اولم ولو بشاتن، خواہ ایک بکری ذبح کرو لیکن ولیمہ ضرور کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں بلایا شادی پہ، جن کے پیچھے روز پانچ دفعہ دن میں نماز پڑھتے ہیں ان کو بھی شادی پہ نہیں انوائٹ کیا۔ تو بہت سارا ہجوم اکٹھا کیے بغیر بھی شادی ہو سکتی ہے۔ شادی پر بہت سارے لوگوں کو جمع کر کے بڑی پارٹی کا اہتمام کرنا کوئی نیڈ نہیں ہے جس پر سود لیا جائے، یہ سودی قرضے پر ایسا کام کیا جائے۔ پھر اسی طرح بعض اوقات یہ کہ گاڑی ہے پرانی مل رہی ہے، اتنے تو پیسے ہیں لیکن نئی لینی ہے، کیونکہ مجھے فلاں گاڑی کا بہت شوق ہے۔ شوق کوئی نیڈ نہیں ہے کہ آپ اس پہ سود کا لین دین کریں، آپ چھوٹی گاڑی لے لیں۔ اب آپ کیا کہتے ہیں، نہیں وہ پرانی ہے، اس کا اے سی بہت اچھا نہیں، اس کا فلاں بہت اچھا نہیں، بھی کام تو چل سکتا ہے نا، اس حرام سے تو بچو، چھوٹی چیز لے لو، معمولی لے لو، نہیں دنیاوی شان و شوکت دکھاؤ، لیکن حرام سے تو بچو۔ کتنی بڑی برائی ہے کہ جس کو ہم اپنے خود ساختہ نیڈز بنا کے ان چیزوں کی طرف چلتے رہتے ہیں۔
پھر اسی طرح گھر، بڑا نہیں چھوٹا لے لو، رینٹ پہ رہ لو. عموماً وہ شیطان، الشیطان یعدکم الفقر، وہ کہتا ہے دیکھو اب اتنا کرایہ دو گے، پھر اتنے سال میں تو تمہارا اپنا ہو جائے گا، اور کرتے کرتے مشکل بنا دے. بھئی ٹھیک ہے آج اگر نہیں کل ہو سکتا بچے کمانے لگ جائیں، اللہ تعالیٰ ان کو دے دے. ہمیں اپنا نہیں پتا کتنے دن دنیا میں رہنا ہے، کیوں سود لیتے دیتے دنیا سے رخصت ہوتے ہو؟ بچوں کے لیے بنا کے چھوڑ گئے، آپ کو کیا دیں گے بچے؟ بچوں کو اللہ نے اپنے ہاتھ پاؤں دیے، اپنے لیے خود کچھ کر لیں گے، تم کیوں حرام میں انوالو ہو کے مرتے ہو؟ پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ آہستہ آہستہ تو لوگوں کو اس کی حرمت کا چونکہ احساس نہیں، تو پھر لوگوں نے مسجدوں کے لیے زمین اور مسجدوں کی تعمیر، اور بعض اوقات اسلامی مدارس وہ بھی نیڈ بن گئے کہ جی ہماری کمیونٹی کے پاس مسجد نہیں ہے، لہٰذا آپ سود پہ لے لو زمین، سود پہ لے لو، آپ بنا لو اس کی تعمیر کر لو، اس کو بھی نیڈ بنا لیا. تو بات یہ ہے کہ اس کا بھی آلٹرنیٹ ہو سکتا ہے. اور پھر چونکہ اسلام کیا کہتا ہے، آپ تعلیم کا کام شروع تو کرو. جب صدقات کی طرف لوگوں کو خود قرآن اور سنت آمادہ کرے گی تو سود پر قرضے لینے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی، لوگ خود ہی اس کو تعمیر کر لیں گے. تم چھوٹا بنا لو، اگر بڑا نہیں ہے تو چھوٹے سے شروع کر لو. پھر اسی طرح آپ دیکھیں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لوگ ایجوکیشن پہ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ اب ہمیں بزنس شروع کرنا ہے، پھر بزنس پہ لینا شروع کر دیتے ہیں. پھر کہتے ہیں ہمیں ہاسپٹل بنانا ہے، اس پر چاہیے. اور ایک دفعہ جب انسان اس میں قدم رکھ لیتا ہے، انوالو ہو جاتا ہے، وہ حرمت کی دیوار توڑ دیتا ہے، وہ جھجک کھل جاتی ہے، انسان بے حیا ہو جاتا ہے، پھر نو اینڈ دلدل میں دھستا چلا جاتا ہے. پھر مرتے دم تک نکلنے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی اس کو. کس حال میں اللہ کے سامنے انسان جا کے کھڑا ہوگا، کیا جسٹیفیکیشن دے گا، کیا نیڈ تھی، کیا نیسیسٹی تھی؟ اور کہیں ایسا تو نہیں کہ محض لگژریز کے لیے، لوگوں کے مقابلے میں آنے کے لیے، محض آسائشوں کے لیے، سامان راحت خریدنے کے لیے، بغیر کسی جھجک کے انسان سود کا لین دین کرتا رہے؟ تو پھر ایمان کا تقاضا کیا ہے، ہر انسان خود سوچے. دیکھیے آپ ایسی سوسائٹی میں رہتے ہیں جہاں کسی نہ کسی اینڈ پہ جا کے آپ کو اس سسٹم میں، مثلاً اگر آپ بینک میں پیسے ہی رکھتے ہیں، اب آپ دیکھیے کہ آپ کا پیسہ کس طرح استعمال ہو رہا ہے آگے. یعنی آپ نے کرنٹ اکاؤنٹ میں رکھا ہوا ہے، آپ ایک پیسہ بھی نہیں رہے بلکہ اس کے چارجز بھی آپ پے کریں، لیکن آپ کا چونکہ پیسہ ہے، مثلاً $10,000 بھی اگر آپ کے بینک میں ہے اور بینک والے اس کو کسی کو سودی قرضے پر آپ ہی کے پیسے کو دے دیتے ہیں، تب ڈائریکٹلی آپ تو نہیں انرولڈ، لیکن اثر تو یعنی کسی نہ کسی درجے میں تو آپ شریک ہیں نا. اب اللہ تعالیٰ جانتا ہے بہتر، میں تو فتویٰ نہیں دے سکتی، لیکن یہ جو اثر کی بات آپ نے پوچھی میں تو اسی طرح حد تک جواب دے سکتی ہوں کہ نہیں، ہماری نیت تو نہیں، لیکن آپ بہرحال اس میں شریک تو ہیں نا. آپ کی نیت نہیں ہے، آپ نے اس لیے رکھا بھی نہیں، اس میں آپ نے ان کو کہا بھی نہیں، لیکن آپ نے روکا بھی نہیں. وہ اس سے جو چاہیں کریں، اس سے کچھ بھی بیچیں خریدیں، کسی کو بھی دیں، اس سے فائدہ اٹھائیں، کمائیں کریں، بہرحال وہ آپ حصے دار تو ہیں. اب مجبوری کیا ہے کہ آپ کہیں اور رکھ نہیں سکتے، اگر رکھیں گے تو اب وہ اس مصیبت میں آپ پھنسے ہوئے ہیں کہ آپ سیف نہیں گھر میں رکھیں گے، ساتھ لے لے کے پھریں، تو اب وہ فمن السرہ میں وہ کیفیت آ جاتی ہے. تو اب آپ ڈائریکٹ تو انوالو نہیں، لیکن آپ نے وہاں رکھ دیا کہ بھی ہماری نہ نیت میں نہ ارادے میں ہے، ایک چیز موجود ہے، باقی اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. لیکن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ایک وقت آئے گا کہ اثر پہنچے گا یا غبار پہنچے گا، تو وہ ایسی چیزوں میں کہ جس میں آپ براہ راست آپ کے علم میں بھی نہیں، یا آپ بچنا چاہ رہے ہیں 100%، لیکن آپ ایک ایسے دلدل میں پڑے ہوئے ہیں، جسے ایسے نا کہ جسے کڑائی میں اگر رنگ ہو تو آپ اگر اس کے اندر موجود ہیں تو یہ ہو نہیں سکتا کہ تھوڑا یا زیادہ رنگ نہ چڑھے. ہاں کچھ کپڑوں پہ نہیں چڑھتا، مگر اس پہ بھی ہلکا سا، وہ سنتھیٹک کپڑوں کے اوپر عام طور پہ کچا رنگ نہیں چڑھتا، لیکن ایک دفعہ اگر اس میں ڈوبے تو کچھ نہ کچھ نکلتا ہے، جب تک اسے دھوئے نہیں وہ صاف نہیں ہے، کلیئر رنگ نہیں نظر آتا. یعنی اس کا یہ مطلب نہیں کہ پھر اگر پیشن گوئی کی ہے، مثلا اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ پیشن گوئی ہے کہ برف پڑے گی، تو اب آپ باہر نکل جائیں کہ ہاں وہ تو پیشن گوئی تھی، پڑنی تھی برف، اس لیے میں پھنس گئی ہوں، تو پھر کیا کروں؟ نہیں، آپ اس کے لیے پھر آپ پہن کے اوڑھ کے نکلتے ہیں، یا کچھ تو اپنا بندوبست کرتے ہیں نا آپ سروائیو کرنے کے لیے. طوفان آ رہا ہے، اگر پیشن گوئی ہے طوفان کی، تو آپ اس سے بچنے کے لیے ہاتھ پاؤں تو مارتے ہیں نا. تو بالکل یہ پیشن گوئی اس لیے کی تھی کہ انسان اور کانشیس ہو، الرٹ ہو، اور توبہ استغفار کی کثرت کرے کہ یا رب ہم ایک ایسی مجبوری کے عالم میں ہیں کہ جہاں سے تو ہی ہمیں نکال سکتا ہے،
وہ تو ایک اور صورت ہے. اور انسان ٹھنڈے پیٹوں بیٹھ کے ریلیکس ہو کے سب چیزوں کو کہے ٹھیک ہے، مجبوری ہے، جائز ہے، یہ نیڈ ہے، یہ ضرورت ہے، اور اس بنا پر ہر حرام کو حلال کرنے پہ تل جائے پھر. کیونکہ لوگ پھر یہاں تک نہیں رکتے کہ اس کو حرام سمجھ کے استعمال کریں، پھر وہ اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے حرام کو بھی کیا کرتے ہیں، حلال قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیے جو آخری بات ہے، وَاتَّقُوا يَوْمًا اور یَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ، کہ اللہ سے ڈرو، اس دن سے ڈرو جب حساب ہوگا، اور اپنے اپنے بچنے کی فکر کرو. تو ہم میں سے ہر ایک کا یہ انڈیویجول فیصلہ ہے کہ وہ کتنا واقعی مجبور ہے، اور واقعی کہاں وہ مر رہا ہے، اور کتنی شدید اس کو ضرورت ہے. تو اس کا اور اس کے رب کا معاملہ ہے. حکم صاف واضح ہے کہ یہ حرام ہے، ناجائز ہے، اور بچنا ضروری ہے. کون کتنا بچ سکتا ہے اور نہیں بچ سکتا، یہ اس کا اور اس کے رب کا معاملہ ہے، اور اس کو جواب دہی کرنا ہوگی. بہرحال اس کے حرام ہونے پر کوئی شک نہیں، اور اس سے بچنے میں ہر ایک کا اپنا فائدہ ہے، کیونکہ اتنا سخت حکم کسی کبیرہ گناہ پہ نہیں، نہ شراب پہ، نہ زنا پہ، نہ قتل پہ، نہ کسی اور پہ. کسی کے بارے میں اتنے سخت الفاظ نہیں جتنے اس حکم کے اوپر ہیں. اور اس کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. جتنا حد تلوسا بچ سکیں، یہ آگ ہے، اس آگ سے جتنا دور بھاگ سکیں اتنا ہی بہتر ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہر رما اس نے حرام کیا ہے نا. جتنی بھی آپ لاجک لے آئیں جواب میں، جب اس نے کر دیا تو شروع میں جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ احکم الحاکمین وہ ہے، اور ومن احسن من اللہ حکمن، اللہ سے بڑھ کر فیصلہ کس کا ہو سکتا ہے، اور اللہ کے فیصلوں کو قبول کرنا ہی ایمان ہے. اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.